अस्सलामुअलैकुम। सचावल न्यूज़ के साथ मैं राबिया अली। बुलेटिन में खुश आमदीद। बुलेटिन का आगाज करेंगे इस अहम खबर से। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना शौकत तरीन कहते हैं कि सऊदी कर्ज की वापसी का टाइम फ्रेम 1 साल है। जरूरत पड़ी तो कर्ज की वापसी में तोसीह भी करेंगे। सेनेट का इजलास चेयरमैन सादिक संचरानी की ज़ेर सदारत हुआ, जिसमें वज़ीर ख़ज़ाना शौकत तरीन ने बताया कि दुनिया में इंटरेस्ट रेट बढ़ रहा है। सऊदी कर्ज की शरह सूद 4% होना कोई बुरी बात नहीं। वापसी में तोसीह की शर्त मुआहदे में होती तो लिखा होता कि 1 साल तोसीह हो सकती है। उनका कहना है कि हमने सऊदी अरब से कर्ज मांगा ही 1 साल के लिए था। कर्ज पर शराइत तो डाली जाती है, लाजिम नहीं कि इनका नफाज भी किया जाए। सऊदी अरब ने कहा कि हमने डिफॉल्ट किया तो ये रकम वापस ले सकते हैं, हम डिफॉल्ट ही नहीं करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा खुर्रम शेरजवान ने चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी को सिंध के वज़रा की कारकर्दगी का जायजा लेने का मशवरा दे दिया। जारी किए गए बयान के जरिए खुर्रम शेरजवान ने कहा कि बिलावल भुट्टो जरदारी वफाकी वज़रा के सर्टिफिकेट पर तनकीद के बजाय अपने वज़रा की कारकर्दगी का जायजा ले। उन्होंने कहा कि बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि सिर्फ नालायक वज़ीरों की कारकर्दगी की रिपोर्ट जारी कर सकते हैं। रिपोर्ट में सिंध के बड़े बड़े महकमों के नाम सामने आएंगे। PTI रहनुमा ने कहा कि सिंध में तालीम का निज़ाम तबाह हाल है। ट्रांसपोर्ट के वज़ीर ने 14 साल में सूबे को 14 बसें नहीं दी। उन्होंने मज़ीद कहा कि महकमा दाखिला पर वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह काबिज है, जिसकी वजह से महकमा तबाही के दहाने पर है। खुर्रम शेरजवान ने यह भी कहा कि बिलावल भुट्टो जरदारी की जमात दीगर सूबों की तरह सिंध से भी फारिग हो जाएगी। खबर का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। वज़ारत तालीम की मशीर डॉक्टर आयशा रज़ाक ओहदे से मुस्तफ़ी हो गई। वज़ारत तालीम ने उनका इस्तीफा कबूल नहीं किया। ज़राए के मुताबिक डॉक्टर आयशा रज़ाक और वज़ारत के आला हुकाम में तनाज़ात चल रहे थे। डॉक्टर आयशा रज़ाक गुज़िश्ता मीटिंग्स में भी एहतिजाजन गैर हाजिर रही। ज़राए ने बताया कि डॉक्टर आयशा की चेयरमैन HEC मुलाकात का सबब और इस पर वजाहत मांगी गई, ताहम जवाब नहीं मिला। हुकाम वज़ारत तालीम का कहना है कि डॉक्टर आयशा HEC के मामले पर वज़ारत की पॉलिसी के खिलाफ बोलती रही है। डॉक्टर आयशा का कहना है कि ज़ैली इदारों के सरबराहान से मिलना या उनकी तालीम के फ़रोग़ के लिए मुआवनत करना जुर्म नहीं। हुकाम वज़ारत तालीम ने कहा कि डॉक्टर आयशा का इस्तीफा कबूल नहीं किया, उनके तहफ़्फ़ुज़ात दूर किए जाएंगे। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा और पंजाब असम्बली में अपोजिशन लीडर हमजा शहबाज का कहना है कि मुल्क की तबाही और बर्बादी पर तारीफी असनाद मिलना मज़े का खेज है। जिस दिन ये वज़रा अवाम में उतरेंगे तब उनका सियासी हिसाब किताब होगा। वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से वज़रा को तारीफी असनाद देने पर नून लीग रहनुमा ने रद्द अमल देते हुए कहा कि वज़ीर आज़म ने अपने नौरतों को तारीफी असनाद नहीं, अवाम के जख्मों पर नमक छिड़का है। उन्होंने कहा कि हुकूमत को तारीखी महंगाई, बदतरीन सर्टिफाइड करप्शन, खाद और चीनी बहरान पर भी तारीफी संद मिलनी चाहिए। हमजा शहबाज का कहना था कि वज़ीर आज़म ये तारीफी असनाद जारी करके अवाम की आंखों में धूल नहीं झोंक सकते। मुस्लिम लीग नून के मंसूबों पर तख्तियां लगाने से हकीकत छुपाई नहीं जा सकती। बुलेटिन में दीगर खबरें शामिल करेंगे। वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी का कहना है कि तवील तहकीकात के बाद बिल आखिर 18 फरवरी को शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज और दीगर पर फर्द जुर्म आयद होगी। समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर अपने बयान में वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने बताया कि 18 फरवरी को शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज और दीगर के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग केस का बाकायदा ट्रायल शुरू होगा। फवाद चौधरी ने बताया कि इन तहकीकात में 14,000 बैंकिंग ट्रांजैक्शन को खंगाला गया तो हैरत अंगेज तफसीलात सामने आई। 25,000 रुपए तनख्वाह वाले चपड़ासी मकसूद के नाम पर अकाउंट से 4 अरब रुपए निकले हैं। वफाकी वज़ीर ने कहा कि ये 4 अरब रुपए इसके अकाउंट से होता हुआ शरीफ फैमिली के अकाउंट्स में पहुंच गया। ऐसे दर्जनों दिलचस्प और अजीब फ्रॉड शहबाज शरीफ के मुकदमे में है। फवाद चौधरी ने कहा कि इस दिलचस्प और अजीब मुकदमे की समाअत बराह रास्त दिखाने की इजाजत दी जाए। मज़ीद खबरें शामिल करेंगे। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा कि किसी भी मुहिम जोई का जवाब देने के लिए
ہمیں تیار رہنا چاہیے۔ آرمی چیف نے PAF ایئر وار کالج انسٹیٹیوٹ کراچی کے دورے کے موقع پر خطاب کرتے ہوئے کہا کہ خود کو جدید رجحانات سے ہم آہنگ کر کے جنگ میں بالادستی حاصل کی جا سکتی ہے۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے مطابق آرمی چیف نے 35ویں ایئر وار کورس کے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے افسران پر خود کو جدید رجحانات سے آراستہ کرنے پر زور دیا اور پاک فضائیہ کی پیشہ ورانہ مہارتوں اور کامیابیوں کو خوب سراہا۔ آپ خبر شامل کریں گے منچنا آباد سے۔ ہمارے نمائندہ محمد طاہر اصغر بھٹی کی رپورٹ کے مطابق منچنا آباد میں بلدیہ آفیسرز اور ٹھیکیدار کی ملی بھگت سے کئی منصوبے ناقص مٹیریل کی وجہ سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں۔ لاکھوں روپے کی لاگت سے بنائے گئے منصوبے چند ہی روز میں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئے، جس میں سب سے اہم سوشل میڈیا پر گردش کرتا ہوا منصوبہ لالو ککلا ڈسپوزل ہے، جو کہ ناقص مٹیریل کی وجہ سے تعمیر ہونے سے کچھ دنوں بعد ناکارہ ہو گیا۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ ہم نے اعلیٰ افسران کو اس ڈسپوزل کے بارے میں آگاہ کیا، لیکن انہوں نے اس کی طرف کوئی توجہ نہ دی، انہوں نے اس پر کوئی ایکشن نہ لیا، جبکہ اینٹی کرپشن بہاولپور میں کیس زیر سماعت ہے۔ ہمارے وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار وزیر اعظم سے اپیل ہے کہ اس منصوبے کی جانچ پڑتال کروا کے کرپشن فری پاکستان کے خواب کو شرمندہ تعبیر کرتے ہوئے ذمہ داران کے خلاف سخت کارروائی کی جائے۔ رخ کریں گے گجرانوالہ کا، جہاں پر سٹی پولیس آفیسر کیپٹن ریٹائرڈ سید حماد عابد نے مرکزی مسجد سلفیہ GT روڈ راہوالی میں منعقدہ کھلی کچہری میں شہریوں کے مسائل سنے۔ انسپکٹر جنرل آف پولیس پنجاب راؤ سردار علی خان کی اوپن ڈور پالیسی کے تحت ضلع بھر میں کھلی کچہریوں کا انعقاد کیا گیا۔ اسی ضمن میں سٹی پولیس آفیسر کیپٹن ریٹائرڈ سید حماد عابد نے مرکزی مسجد سلفیہ GT روڈ راہوالی میں نماز جمعہ کی ادائیگی کے بعد کھلی کچہری میں شہریوں کے مسائل سنے اور خطاب کرتے ہوئے کہا کہ عوام کے ساتھ براہ راست رابطے کا مقصد عوام اور پولیس کے درمیان خلیج کو کم کرنا ہے۔ CPO نے مزید کہا کہ جرائم پیشہ عناصر کو انصاف کے کٹہرے میں لانے کے لیے تمام تر وسائل بروئے کار لائے جائیں۔ انہوں نے کہا کہ عزت و وقار کے ساتھ انصاف کی فراہمی اور دکھی انسانیت کی خدمت ضلعی پولیس کی اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ CPO نے مزید کہا کہ ضلع بھر میں 40 سے زائد مقامات پر کھلی کچہریوں کا مقصد شہریوں کے مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کرنا ہے۔ CPO کے مطابق گجرانوالہ پولیس کے افسران اور جوانوں کو ہدایت کی گئی کہ خدمت خلق کو اپنا شعار بنائے، رشوت، بدعنوانی اور بد اخلاقی کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی عمل میں لائی جائے۔ خبر شامل کریں گے نوشہرہ ورکا سے، جہاں پر غریب نواز چوک میں واقع سٹی سرجیکل میڈیکل ہسپتال میں آن کیمرہ مثانے کا پہلا کامیاب آپریشن ہو گیا۔ پنجاب میں گردے اور مثانے کے ماہر معالج اور سرجن میو ہسپتال میں تعینات ڈاکٹر محمد وقاص حسین نے 65 سالہ بزرگ عبدالحمید اور 12 سالہ لڑکے سبحان کو مثانے اور پیشاب کی نالی میں درد پیش تکلیف کے ازالے کے لیے آپریشن کیا۔ اس سے قبل نوشہرہ ورکا میں آن کیمرہ مثانے کے آپریشن کی سہولت موجود نہ تھی اور سٹی سرجیکل میڈیکل ہسپتال میں میاں شبیر حسین کی کاوشوں اور ماہر معالج ڈاکٹر وقاص حسین کی خدمات ملنے سے مریضوں کو گجرانوالہ اور لاہور جانے کی سفری صعوبتوں سے بھی نجات مل جائے گی۔ ڈاکٹر محمد وقاص حسین کا کہنا ہے کہ میڈیکل کے شعبے میں انسانیت کی خدمت اس پیشے کا جز ہے اور بڑھتے ہوئے نفسا نفسی کے عالم میں جو کوئی بھی معالج اس مقدس پیشے کو خدمت انسانیت کی نظر سے چلا رہا ہے، وہ ڈاکٹر صحیح لفظوں میں عوام کی خدمت کر رہا ہے۔ خبر شامل کریں گے نوشہرہ ورکا سے، جہاں پر سجاول نیوز کے نمائندہ شوکت علی ڈار کی رپورٹ کے مطابق مرکز المصطفی کے زیر اہتمام جامع مسجد عبدالرحمن اور شہرہ ورکا میں ماہانہ مصطفی محفل زیر نگرانی حافظ محمد قاسم مصطفی اور مفتی نوید اصغر فاروقی میں انعقاد کیا گیا۔ دوست احباب نے دور و نزدیک سے شرکت فرما کر محفل کی رونق کو دوبالا کر دیا۔ معروف مذہبی اسکالر ڈاکٹر ابو بکر نیر نے خصوصی خطاب
خطاب فرمایا۔ ان کا کہنا تھا کہ علم عمل کے بغیر نامکمل ہے۔ ڈگریاں دو طرح کی ہوتی ہیں، ایک دینی ڈگری اور ایک دنیاوی ڈگری۔ دنیاوی ڈگری عمل کے بغیر چل سکتی ہے، لیکن دین کی ڈگری عمل کے بغیر کسی کام کی نہیں۔ ایک باعمل عالم دین کے چہرے کی زیارت کرنا بھی عبادت ہے۔ جب پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اعلان نبوت فرمایا تو تمام لوگوں کو جمع کیا اور ایک پہاڑی پر چڑھ کر فرمایا کہ اگر میں کہوں کہ اس پہاڑی کی دوسری طرف دشمن تم پر حملہ کرنا چاہتے ہیں تو کیا تم میری بات مانو گے؟ تو تمام لوگوں نے بیک زبان کہا کہ ہم آپ کو ہمیشہ صادق اور امین پایا ہے۔ یہ عمل کی بات ہے۔ دین کے ساتھ منسلک لوگوں کو اپنا کردار اچھا رکھنے کی ضرورت ہے۔ آخر میں مصطفیٰ نوید اصغر فاروقی نے علماء اور عوام کا محفل پاک میں شرکت کرنے پر شکریہ ادا کیا اور لنگر کا بھی اہتمام کیا گیا۔ اور پاکستان سپر لیگ 7 کے آج کھیلے جانے والے 17ویں میچ میں ملتان سلطانز کے ڈیوڈ ویلے کی لاہور قلندرز کے خلاف میچ میں شرکت مشکوک ہو گئی۔ ذرائع کے مطابق ڈیوڈ ویلے معدے کی تکلیف میں مبتلا ہے۔ وہ گزشتہ روز پشاور زلمی کے خلاف بھی میچ نہیں کھیل سکے تھے۔ ترجمان ملتان سلطانز کا کہنا ہے کہ ڈیوڈ ویلے اس وقت شدید نقاہت محسوس کر رہے ہیں۔ واضح رہے کہ ملتان سلطانز نے گزشتہ روز آل راؤنڈر پرفارمنس دیتے ہوئے PSL 7 کے 16ویں اور اپنے مسلسل چھٹے میچ میں کامیابی حاصل کی۔ میچ میں زلمی کے بیٹرز 183 رنز کے ہدف کے تعاقب میں 140 رنز پر ڈھیر ہو گئے تھے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے سچاول نیوز۔